अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बारगाह रिसालत में नहायत अदब मोहब्बत के साथ दुरूद पाक का हदिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 29वें पारे का आगाज़ करने लगे हैं इंशाअल्लाह, और बहुत मुबारक सूरत सूरह मुल्क, जैसा कि आप जानते हैं 29वें पारे की पहली सूरत है। तो ये बड़ी अहम सूरतें आ रही हैं, जो आखिर में जो सूरतें आ रही हैं, मक्की सूरतें ज़्यादातर इसमें हैं, और क़यामत का ज़िक्र और कुफ़ार की सज़ाओं का ज़िक्र, इसका बहुत शिद्दत के साथ ज़िक्र है। हम सबसे पहले शुरू करते हैं सूरह मुल्क को। सूरह मुल्क यकीनन आप लोगों की ज़ुबानों पे बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि ये रोज़ाना पढ़ने का इसका हुक्म है सूरह मुल्क का, कि ये सूरत जो है मक्की सूरत है। इसकी आयत जो हैं 30 हैं, और इसके रुकू जो हैं 2 हैं, और 29वें पारे की पहली सूरत है ये सूरह मुल्क। अच्छा, इसके तारुफ में देखते हैं कि इस सूरत को सूरह वाक़िया और सूरह मुंजिया भी कहते हैं। क्यों? क्योंकि ये आज़ाब कब्र से बचाती है और निजात देती है, तो इसलिए इसका ये नाम है। हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं कि कुरान मजीद में एक सूरा है जिसमें 30 आयतें हैं। वो अपने पढ़ने वाले की तरफ से झगड़ा करेगी, यहाँ तक कि उसको जन्नत में दाखिल करवा देगी। सुभान अल्लाह। और कहते हैं कि वो शख्स नुकसान ज़दा है कि जिसने सूरत को नहीं सीखा। तो हमें चाहिए कि हम खुद भी से याद करें, अपने बच्चों को भी याद कराएं, घर वालों को भी याद करवाएं, ताकि हम नुकसान वाले लोग ना रहें। अब हम इसके देखते हैं कि जो इसके खुलासा है मुख्तसरन इस सूरत का, हम उसकी तरफ बढ़ेंगे। अल्लाह बुजुर्गो बरतर की अज़मत व जलाल से सूरत का आगाज़, और मौत व हयात के फ़लसफ़े को मुख्तसर मगर जामे अंदाज में बयान किया गया है। मुख्तसर लेकिन जामे अंदाज में इसमें बयान किया गया है। और ये कि तुम्हारा इम्तिहान है कि कौन तुम में से अपनी ज़िंदगी को बामकसद बनाता है, जिससे अल्लाह खुश हो और उसकी रज़ा मिल जाए। ये इम्तिहान है ज़िंदगी। इंसान की तवज्जो कायनात की तख्लीक की तरफ अब दिलाई गई है इस सूरह में, और कहा देखो ये दुनिया एक मुनज़्ज़म तरीके से पैदा की गई है और मुहकम अंदाज में इसका निज़ाम चल रहा है। तुम अपनी आंखें खोल कर देखो, ढूंढने से भी तुम्हें इसमें कोई नुक्स नहीं नजर आएगा। कितनी भी तनकीदी नजर डाल लो, तनकीदी निगाह डाल लो, लेकिन तुम्हें इसमें कोई नुक्स, अल्लाह की कुदरत के शाहकार में तुम्हें कोई नुक्स नजर नहीं आएगा, ना आसमान में, ना जमीन में, ना किसी और चीज में। और जिस तरह अल्लाह की तख्लीक बेमिसल है, इसी तरह उसकी तदबीर और तंजीम भी खूब तर है। आज तुम रसूलों की तालीमात का इनकार करते हो, कल क़यामत के दिन अपने आमाल के बुरे नताइज देखकर खुद ही इकरार करोगे कि वाकई हमारे पास रसूल आए थे, मगर हमने अपनी बदबख्ती की बुनियाद पर उनका इनकार कर दिया था। इस वक्त तुम अफसोस करोगे कि काश हमने सुनकर समझा होता तो आज मुब्तलाए आज़ाब न होते, लेकिन इस दिन का इतराफ़ तुम्हारे काम ना आएगा। और दरअसल अल्लाह को बिन देखे मुखबरे सादिक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कहने पर जो ईमान लाए वही मग़फ़िरत और अजर का हकदार है। बताया जा रहा है कि अल्लाह तुम्हारे ज़ाहिर पोशीदा तमाम कामों से बाखबर है, हत्ता कि तुम्हारे दिलों के राजों से भी वाकिफ़ है। ज़रा तुम इस ज़मीन को देखो कि अल्लाह ने तुम्हारे हुसूले रिस्क के लिए उसे नर्म बना दिया कि इस पर चलते फिरते हो। अपने ऊपर परिंदों को देखो, फजाओं में उड़ते नजर आते हैं, तो उनको कौन थामे हुए है कि वो गिरते नहीं, तो ये अल्लाह ही उनकी हिफाजत कर फरमाता है। और किसी वक्त भी ज़मीन में जलजला आ सकता है, तुम ज़मीन में धंसाए जा सकते हो, तुम्हारे ऊपर से पत्थरों की बारिश भी
کی جا سکتی جس سے تم ختم ہو سکتے ہو، اور اگر خدا تمہیں عذاب دینا چاہے تو تمہیں کون ہے جو عذاب سے بچا سکے؟ اگر تمہارا رزق بند کر دے تو کون ہے جو تمہیں رزق دے؟ اللہ ہی نے تمہیں پیدا کیا ہے، اس نے تمہیں سمع اور بصر یعنی سننے کی اور دیکھنے کی قوتیں عطا فرمائی، پھر بھی تم بہت کم شکر گزاری کا راستہ اختیار کیے ہوئے ہو۔ یعنی یہ دیکھنا، یہ سننا، یہ بہت بڑی نعمتیں ہیں۔ اب کیا کہا جا رہا ہے، اس کے اگلے مضامین میں آ رہا ہے کہ تمہیں کیا جلدی ہے، ہر وقت میرے نبی سے پوچھتے ہو قیامت کب آئے گی، قیامت کب آئے گی؟ جان رکھو کہ قیامت کا علم اللہ وحدہ لا شریک کو ہی ہے، اور مگر اس کا وقت مقرر ہے، جب آئے گی تو تمہیں مہلت نہیں ملے گی، اور پھر تم دارالعمل سے دار الجزا میں پہنچ جاؤ گے۔ دارالعمل دنیا اور دارالجزا آخرت میں پہنچ جاؤ گے۔ آخر میں ایک اہم سوال ہے، بتاؤ اگر یہ صاف شیریں پانی زمین میں خشک ہو جائے تو اللہ کے سوا کون ہے جو زندگی کا آب حیات تمہیں عطا کر سکے؟ وہ صرف اللہ ہی کی ذات ہے جو تمہیں یہ پانی جیسی نعمت عطا فرماتی ہے۔ اس کے کچھ مضامین تھے، تقریباً انسانوں کو جھنجھوڑ دینے والے مضامین ہیں کہ تم دیکھو تو اللہ تعالیٰ کی تخلیق کو، اللہ تعالیٰ کی جو نظام ہے اللہ نے بنایا اس کو دیکھو، تمہیں کہیں کوئی کمی کجی تو نہیں آتی نظر آتی۔ یہ اس کے مضامین ہیں۔ ہم اس کی کچھ آیتوں کی طرف بڑھتے ہیں۔ سورہ ملک آیت نمبر 1، بڑی برکت والا ہے وہ جس کے قبضے میں سارا ملک ہے اور وہ ہر چاہے پر قادر ہے۔ پہلی آیت میں ہی اس کی شان کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ اللہ بزرگ و برتر کی عظمت و جلال بیان کیا جا رہا ہے، اور پھر کہا جا رہا ہے آیت نمبر 3 میں، جس نے پیدا فرمایا 7 آسمانوں کو نیچے اوپر، اوپر تلے 7 آسمان، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، ایک کے بعد ایک، اور دیکھو گے تم اس کو نہ دیکھو گے، اور اللہ مہربان کے بنانے میں کوئی چوک ہے تو پھر دیکھو نگاہ کو کہ کیا دیکھ پاتے ہو تم اس میں کوئی رخنا، کوئی شگاف، کوئی سوراخ، کوئی تمہیں نظر آتا ہے آسمان میں؟ تو اللہ تعالیٰ کھلی دعوت دے رہا ہے۔ پھر آیت نمبر 7 میں ایک بہت ہی ہولناک ذکر آ رہا ہے کہ جس ذکر کو سن کے کلیجے پھٹ جاتے ہیں۔ اگر بندہ اپنے دل کے کانوں سے، دل کی آنکھوں سے سنے اور دیکھے تو اس سے کلیجے پھٹ جاتے ہیں۔ آیت نمبر 7 اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، وَإِذَا أُلْقُوا فِيهَا سَمِعُوا لَهَا شَهِيقًا وَهِيَ تَفُورُ، اور جب اس میں ڈالے جائیں گے اور اس کا رینگنا اور چنگھاڑنا سنیں گے کہ جوش مارتی ہے۔ کیا کہا جا رہا ہے؟ جب گنہگاروں کو جہنم میں ڈالا جائے گا اور وہ سنیں گے اس میں، اس کا ایک ترجمہ ہم یہ بھی کر سکتے ہیں کہ وہ سمیعو سنیں گے اس میں جب ڈالا جائے گا، شہیقاً کیا اس کا چنگھاڑنا، اور کس طرح، وَهِيَ تَفُورُ جیسے گدھے کی چیخ۔ گدھے کی آواز سے کیوں تشبیہ دی گئی؟ سب سے ناگوار آواز جو لگتی ہے وہ گدھے کی آواز ہے، تو کہا یوں لگے گا جیسے جہنم گدھے کی طرح چیخ رہی ہے اور چنگھاڑ رہی ہے اور جوش مار رہی ہے۔ کہا آیت نمبر 8 میں اسی بات کو آگے کنٹینیو کیا جا رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے گویا کہ پھٹنا ہی چاہتی ہے غصے سے، اور جب جب ڈالی گئی اس میں کوئی جمعیت، پوچھا انہیں کہ اس کے داروغہ نے، کیا نہیں آیا تھا تمہارے پاس کوئی ڈر سنانے والا؟ یعنی جب جب کسی جماعت کو، کسی امت کو جہنم میں ڈالا جائے گا، اور کیا ہے کہ جب بھی ڈالا جائے گا تو داروغہ جہنم پوچھیں گے کیا تمہارے پاس الم یاتیکم نذیر، کوئی ڈرانے والا تمہارے پاس نہیں آیا تھا؟ اتنے نادان ہو گئے جو اس جہنم پر صبر کیے بیٹھے رہے۔ ان سے سوال کیا جائے گا، کو کہیں گے آیت نمبر 9 میں، قالوا بلا، ہاں کیوں نہیں۔ بلا جو آتا ہے لفظ، یہ یاد رکھیے گا، بلا لفظ اس کا مطلب اس میں ڈبل ہاں ہے۔ ایک ہوتا ہے ایک ہاں، ایک میں ہوتا ہے ڈبل ہاں۔ بلا میں ہاں کیوں نہیں، بڑی شدت کی ہاں۔ یہ عالم ارواح میں تمام روحوں نے جو سب سے پہلا لفظ بولا، اللہ نے پوچھا میں تمہارا رب نہیں، تو ساری روحوں نے جواب دیا تھا بلا، ہاں کیوں نہیں، یہ کہا تھا۔ تو جب ان سے پوچھیں گے داروغہ جہنم کیا تمہارے پاس کوئی ڈرانے والا نہیں آیا تھا، قالو سارے بولیں گے، جمع کا صیغہ ہے، سارے بولیں گے بلا، ہاں کیوں نہیں، آیا تو تھا، قد جاءنا
ہمارے پاس ڈرانے والے تشریف لائے تھے، فکذبنا، بدبختی ہماری کہ ہم نے جھٹلا دیا، ہم نے کہنا نہ مانا، اور کہا اللہ نے کچھ نہیں اتارا اور تم کو نہیں مگر ایک بڑی گمراہی میں، اور کہا کچھ نہیں اتارا، ہماری بدبختی ہم پر اس وقت غالب آ گئی تھی۔ اللہ اکبر۔ پھر اللہ تعالیٰ، ہم آگے چلتے ہیں، یہی مضامین آگے ہیں، بار بار ریپیٹ ہو رہے ہیں، ہم آگے اس کی آیت نمبر 30 کی طرف چلیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، یہ آیت نمبر 30 اس کی آخری آیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، قل، آپ فرما دیجئے، بھلا دیکھو تو اگر صبح کو تمہارا پانی زمین میں دھنس جائے تو وہ کون ہے جو تمہیں پانی لا دے نگاہ کے سامنے بہتا ہوا۔ یعنی اب آخر میں اس نعمت کا پہلے ڈرایا جانا، جہنم کے معاملات، سوالات، کافروں کا عذاب، اس سب کا ذکر کرنے کے بعد اللہ اپنے محبوب سے کہہ رہا ہے، نبی ان سے پوچھئے کہ اگر تمہارا جو پانی جو تم پیتے ہو، جس سے نہاتے ہو، جس سے اپنے کپڑوں کو دھوتے ہو، جو استعمال میں لاتے ہو، اس پانی کو اگر ایک صبح تم اٹھو وہ پانی سارا خشک ہو جائے تو کون ہے جو تمہیں پانی لا کے دے؟ ان کو ایک ڈرایا جا رہا ہے کہ دیکھو تو یہ پیدا کرنے والی ذات کوئی ہے، تو نگاہ کے سامنے بہتا ہوا پانی کون لا کے دے گا۔ وآخر الدعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصدق اللہ العظیم۔